तीनों ऐसे इंडिकेटर्स हैं जो आपको बताते हैं वो बंदा ट्रस्टवर्दी है कि नहीं। असल में फितरत का थोड़ा सा अंदाज़ा होता है कि इनको जब भी जो चाहिए होगा ये नोचेंगे। किस तरह के बॉसेस के साथ काम किया जाए, कैसे पता लगे कि यार इस बंदे की नीयत साफ़ है। बाज़ औक़ात इंसान एक डिफरेंट जोन में होता है, इमोशनल बहावों में होता है, उसको समझ नहीं आता, लेकिन हर दफ़ा ऐसा नहीं होता। अल्लाह ने इंसान को एक हिस्स दी है कि उसको पता लग रहा होता है जब अगला बात कर रहा है वो वाकई में उसमें क्वालिटी पाई जाती है कि नहीं। तो अगर वो रेलेवेंट जा रहा होता है या बहुत ऊंची ऊंची बातें कर रहा होता है तो फ़ौरन ही पता लग जाता है कि बाद में मिसकमिटमेंट करेगा। अगर हर आर्गुमेंट आप जीत जाएंगे ना तो रिश्ता हार जाएंगे। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि बिक़द्रि हुस्निही व जमालिही व नूरिही व कमालिही। अस्सलामु अलैकुम एवरीवन, दिस इज़ हसन रज़ा द एचआर प्रोफेशनल। आज एक दफ़ा फिर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक पे डिस्कशन करने जा रहे हैं वो बहुत ही ज़बरदस्त है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि किसी पे हम कैसे भरोसा कर सकते हैं, हमें कैसे पता चलता है कि एक बंदा ट्रस्टवर्दी है, हमें कैसे पता चलता है कि एक बंदा एक्चुअल में हमारी तारीफ़ कर रहा है या खुशामद कर रहा है। इस टॉपिक पे बात करने के लिए हमने दावत दी है हमदा नाज को। हमदा नाज एक एचआर प्रोफेशनल हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं, करियर कोच हैं, लाइफ कोच हैं। आज हम उनसे जानेंगे एक्सपर्ट ओपिनियन अबाउट दिस पर्टिकुलर टॉपिक। आइए हमदा नाज से मिलते हैं। थैंक यू वेरी मच हमदा फॉर ज्वाइनिंग अस टुडे एंड आई एम सुपर एक्साइटेड। वेलकम ऑन बोर्ड। थैंक यू सो मच कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि इस स्टेज पे बैठ के मैं इस काबिल हूँ कि कुछ चीज़ों को डिस्कस किया जाए और लोगों को भी हमारी डिस्कशन से फ़ायदा हो। ग्रेट। हमदा, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ट्रस्ट की। बड़ा एक कॉमन क्वेश्चन हमें सुनने को मिलता है कि जी कैसे पता चलता है कि ये बंदा जो है वो ट्रस्टवर्दी है, हम इस पे भरोसा कर सकते हैं। अगर हम इसको जेनेरिकली देखें तो हज़रत अली का कौल है कि एक शख्स के साथ खाना खा लिया जाए, उसके साथ लेन देन का मामला कर लिया जाए या उसके साथ सफ़र कर लिया जाए। ये तीनों ऐसे इंडिकेटर्स हैं जो आपको बताते हैं वो बंदा ट्रस्टवर्दी है कि नहीं। सबसे पहले जब आप किसी शख्स के साथ खाना खाते हैं तो कुछ लोग सर्व करते हैं, वो जो प्लेट में पड़ी हुई अच्छी बोटी आपको देना चाहते हैं, वो गर्म रोटी आपके आगे रखना चाहते हैं, उनकी कोशिश होती है कि बिल वो पे करें। ऐसे लोग खुद बताते हैं वी आर रिलायबल, वी केयर अबाउट यू, यू आर मोर इम्पोर्टेंट। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो खाने पर झपट पड़ते हैं, जिससे उनकी असल में फितरत का थोड़ा सा अंदाज़ा होता है कि इनको जब भी जो चाहिए होगा ये नोचेंगे, ये देखेंगे नहीं। सो ये कुछ इंडिकेटर्स हैं, बेसिक इंडिकेटर्स हैं। फिर हम लेन देन का मामला करते हैं, कोई आपके पास आएगा, हमें कुछ पैसों की या चीज़ों की ज़रूरत है, कमिटमेंट करेंगे, पूरी नहीं करेंगे, भागेंगे, वादा पूरा ही नहीं करेंगे, वो फ़ौरन से एक साइन उस पर क्रॉस लग जाता है कि नहीं ये बंदा नहीं है जो लॉन्ग टर्म चलेगा और रिलायबल है। थर्ड, सफ़र करके देख लीजिए। अब सफ़र की लॉजिक बड़ी प्यारी है कि जब आप सफ़र में होते हैं तो आप कंफर्ट जोन में नहीं होते, आप रिलैक्स नहीं होते। तो अगर आपने कोई मास्क चढ़ाए भी हैं तो वो उतर जाते हैं। तो कुछ टर्न्स आते हैं, कुछ सिचुएशंस आती हैं, उसमें वो बंदा अपने आप को केटर करता है, सेल्फिश ही रहता है या आपको कंसीडर करता है। उसकी आदत और खसलात को आपको काफ़ी हद तक उस सफ़र ही में अंदाज़ा हो जाता है। तो ये तीन चीज़ें बहुत कोर हैं जब आपने किसी बंदे को देखना है ट्रस्टवर्दी है या नहीं। और एक दूसरी डायमेंशन भी है जहाँ पे फीमेल और मेल का इंटरेक्शन है। ट्रस्ट बेहद ज़रूरी है। अब ख़वातीन ने काम भी करना है, उन्होंने अपनी इंडिपेंडेंस भी शो करनी है, कुछ ने घरों को सपोर्ट भी करना है, कुछ को अपने बच्चों के फ्यूचर की फ़िक्र है। तो किस तरह के बॉसेस के साथ काम किया जाए, कैसे पता लगे कि यार इस बंदे की नीयत साफ़ है, ये मुझे तंग नहीं करेगा, ये मुझे पैसे काम के नहीं है किसी और वजह से दे रहा है। तो आप उसके साथ इंटरेक्शन करेंगे ना, उसकी बॉडी लैंग्वेज बताएगी, उसका आपको देखने का अंदाज़ बताएगा। अगर वो 2 मिनट भी टिक के आपकी आंखों में आंखें डाल के आंखों में हया के साथ आपसे बात नहीं ना कर सकता तो आपको बहुत तंग करने वाला है। अगर उसकी आंखें एक विदिन ब्लिंक ऑफ अ आई आपके चेहरे से लेकर बाकी जिस्म तक घूमती हैं तो ही इज़ नो, ही शुडंट बी योर बॉस। एग्रीड, वंडरफुल, राइटली सेड। अच्छा हमदा, अब हम ज़रा बात करते हैं कि ट्रस्ट डेफिसिट। भाई अगर किसी भी रिलेशनशिप में अगर हम अपनों की बात कर लें तो ट्रस्ट डेफिसिट आ जाए तो उस ट्रस्ट डेफिसिट को किस तरह ख़त्म किया जा सकता है? अब ट्रस्ट डेफिसिट आ गया है, एक बंदे ने प्रूव कर दिया है कि भाई आई स्टैंड हियर, अब लाइन ड्रॉ कर ली जाए। अब उसमें ऐसा मामला क्या है कि कैलकुलेटेड रिस्क के साथ उसको 2 से 3 टोटल 3 मौके दिए जाएँ
کہ جہاں وہ ثابت بعض اوقات انسان ایک ڈفرینٹ زون میں ہوتا ہے, ایموشنل بہاؤ میں ہوتا ہے, اس کو سمجھ نہیں آتا, لیکن ہر دفعہ ایسا نہیں ہوتا. جب سے دوسری یا تیسری دفعہ بھی وہ سیم بہیو کرے, مینز ابھی اس کی فطرت ہے. اب چونکہ اللہ کہتا ہے قطع تعلق نہیں کرنا, تو کیا کیا جائے کہ اگر قرض مانگے تو اتنا دے دیں جس کی واپسی کی امید نہ ہو, اور واپس نہ بھی آئے تو آپ کو نقصان نہ ہو. یعنی آپ اس کے ساتھ خیر کا معاملہ ضرور کریں, لیکن اس فاصلے پہ جہاں وہ آپ کو نقصان نہ دے سکے. اگریڈ. انفارچونیٹلی حمدہ, میرا خیال یہ ہے کہ انسان کو موقع نہیں دیتا. اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں موقع دیتی ہے کہ تم ٹھیک ہو جاؤ. اگریڈ اینڈ یو رائٹ کہ ہمیں جو ہے وہ ہر انسان کو موقع دینا چاہیے اگر ٹرسٹ ڈیفیسٹ آ بھی جائے. بالکل. اس بات پہ مجھے نا اپنے ایک کرنٹ باس کی ایک بات یاد آتی ہے. ہی از ریٹائرڈ کرنل. میں نے ان سے پوچھا, سر آپ کی اتنی ٹریننگ ہے تو آپ تو فوراً دیکھتے ہی بندے کو بھاپ لیتے ہیں کہ یہ بندہ کس طرح کا ہے, تو سب کچھ جانتے بوجھتے کیسے آپ برداشت کرتے ہیں تو موقع دیتے ہیں. تو انہوں نے مجھے ایک بڑی پیاری بات کہی. انہوں نے مجھے کہا, بیٹا میری تمام کوتاہیاں جانتے ہوئے لوگ مجھے موقع اور مارجن دیتے ہیں, تو میں کیسے نہ دوں. واہ زبردست. تو اس چیز نے تھوڑی موٹیویشن دی کہ حمدہ واقعی میں پرفیکٹ تو کوئی بھی نہیں ہے نا, تو جب لوگ مجھے برداشت کر رہے ہیں تو کسی حد تک مجھے بھی موقع دینا ہی چاہیے. اچھا, اب ہمیں یہ بتائیے کہ خوش آمد اور ایکچوئل تعریف میں کس طرح سے انسان فرق کر سکتا ہے؟ اللہ نے انسان کو ایک حس دی ہے کہ اس کو پتہ لگ رہا ہوتا ہے جب اگلا بات کر رہا ہے وہ واقعی میں اس میں کوالٹی پائی جاتی ہے کہ نہیں. فار ایگزامپل, آپ مجھ سے کہیں حمدہ کتنی خوبصورت کیلیگرافی کرتی ہو تم, اور حمدہ کو ان سائڈ پتہ ہے کہ یار ابھی تو میں اسٹارٹ کیا ہے, آئی ایم اے بگنر, آئی نو بہت سارا مارجن ہے, تو پھر کیا ہونا چاہیے, الارم بجنے چاہیے, کیوں کر رہا ہے. تو یہ جو اندر کے انڈیکیٹرز ہوتے ہیں نا, جو آپ کا ضمیر ہوتا ہے, جو تھوڑی سی ٹریننگ ہوتی ہے, جو تھوڑی سی خودداری اندر پڑی ہوتی ہے, یہ آپ کو بتاتی ہے کہ ہمیں اٹھایا کیوں جا رہا ہے. یہ میں نہیں ہوں, ابھی مجھے پھولنا نہیں ہے, بلکہ اسٹریٹ کھڑے رہنا, ذرا بچ کے رہنا. بھائی مقصد کیا ہے؟ آپ ایک HR پروفیشنل ہیں, آپ ڈفرینٹ انٹرویوز بھی کرتی ہیں, تو کینڈیڈیٹ کو آپ ایویلویٹ کرتی ہیں, تو ٹرسٹ کو کس طرح سے آپ ایویلویٹ کرتے ہیں, کیسے پتہ چلتا ہے کہ یہ بندہ ٹرسٹ وردی ہے؟ سب سے پہلے تو ہم اس کا جو ٹیلیفونک انٹرویو کنڈکٹ کراتے ہیں یا کرتے ہیں, تو اس میں وہ بندہ ایکچولی یہ فیل آ رہی ہوتی ہے کہ اس کی ہم نے ریزیومے دیکھ لیا ہے, یہ کہاں اسٹینڈ کرتا ہے. جب اس کے بارے میں ٹیل می اباؤٹ یور سیلف کا سوال آتا ہے نا, تو اگر وہ ریلیونٹ جا رہا ہوتا ہے یا بہت اونچی باتیں کر رہا ہوتا ہے, تو فوراً ہی پتہ لگ جاتا ہے کہ بعد میں مس کمٹمنٹ کرے گا. پھر جب انہیں ٹائم دیا جاتا ہے نا, یہ ٹائم پہ اگر نہیں آتے, پھر یا فون سوئچ آف ملتا ہے, یا اس کے 2 گھنٹے بعد کوئی اسٹوری آتی ہے, آپ کو پتہ لگ جاتا ہے یار یہ اس پوائنٹ پہ ایسے کر سکتا ہے, حالانکہ اس کو اپرچونیٹی مل رہی ہے, تو یہ آگے کسی پوائنٹ پہ بھی کر سکتا ہے. پھر جب وہ جوائننگ دے دیتا ہے, تو پھر وہ کیا کرتا ہے, اگر انسیکیور ہے تو وہ ڈاکومنٹیشن اپنی زیادہ مانگے گا, CNIC نہیں دے گا, کہیں اور بھی اس نے اپلائی کیا ہوگا. اس کے بیہیویئرز, اس کا کنسرن, اس کی کمٹمنٹ ان دا آفس, وہ کلچر فٹ کتنا ہونا چاہ رہا ہے, یہ بتاتا ہے. یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ لکھے گا نہیں, وہ یہ محسوس ہوتی ہیں کہ وہ کہاں اسٹینڈ کرتا ہے. Agreed. Any final words about Qasim Ali Shah Foundation? Please go ahead. میں قاسم علی شاہ صاحب کی پرانی اسٹوڈنٹ ہوں. آئی اسٹل ریمبر 8th گریڈ میں جب میں ان کی اکیڈمی میں ہوا کرتی تھی, اور پہلا کورس آیا تھا ان کا کریکٹر ڈیولپمنٹ کا, وہ میں نے لیا. اور سر ہمیشہ یہ بات کہتے تھے کہ آپ نے اپنا بیسٹ دینا ہے, اپنی کوالٹیز کبھی مس نہیں کرنی, نقصان اٹھا لینا ہے, بٹ پرنسپلس کبھی کمپرومائز نہیں کرنے. تو آج میں جو ہوں نا, مجھے لگتا ہے کہ اس میں ان کی بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے, کیونکہ بہت کم آج کے دور میں لوگ جو رہ گئے ہیں وہ کہتے ہیں سچ پہ کھڑے رہنا چاہیے, حق پہ کھڑے رہنا چاہیے, چھوٹے فائدے کے لیے نا بڑا نقصان نہیں اٹھاتے. اچھا حمدہ, ایک اور امپورٹنٹ کویسچن اینڈ دیٹ از ویری ریلیونٹ, کہ اگر فیملیز میں ٹرسٹ ڈیفیسٹ آ جائے, آپس میں بھائی کا, بہنوں کا, ایک ہسبینڈ کا, ایک اپنے مطلب وائف کا, تو وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو کس طرح سے ختم کیا جا سکتا ہے؟ میں نے دیکھا ہے عموماً لوگ بات کرنے سے کتراتے ہیں, تو جب آپ بات کرتے نہیں ہیں تو وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ پھر لمبا ہوتا ہے, اور وہ لمبا ہوتا ہے, پھر وہ چلتا ہے, تو وہ پھر الٹیمیٹلی ان دینڈ نقصانات ہی ہوتے ہیں. آپ کے اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ 2 چیزیں ہیں جو مجھے لگتی ہیں, ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, اس سے بہتر بھی اوپینین آپ کو بہت سے لوگوں سے مل جائیں گے, لیکن میں نے جو پرسنلی فیل کیا ہے, سائلنس اینڈ سیلف ایزمپشنز کل دا ریلیشن شپ, واٹ ایور اٹ از. بات ہی نہیں کر رہے, پتہ ہی نہیں چل رہا کسی کے دماغ میں چل کیا رہا ہے, اس کے لائف کے ٹربلز کیا ہیں, وہ غصے سے بول رہا ہے تو کیوں بول رہا ہے, وہ اپنی فائنانس چھپا رہی ہے تو کیوں چھپا رہی ہے, وہ اپنی دوستوں کا نہیں بتا رہی تو کیوں نہیں بتا رہی, ہسبینڈ ڈنرز کر رہے کیوں نہیں بتا رہا.
کہ وجہ کیا ہے, بات کریں. ڈفرینسز ہمیشہ رہیں گے, لیکن ڈفرینسز کو مینیج کرنا از بیوٹیفائنگ دا ریلیشن شپ, ویدر اٹس ہسبینڈ وائف, ویدر اٹس سسٹر برادر, ویدر اٹس فادر اینڈ مدر, جو بھی ہے بات کریں. کہیں غلط ہے تو مان لیں, آئی ایم سوری, کچھ بھی نہیں جاتا. اگر ہر آرگومنٹ آپ جیت جائیں گے نا تو رشتہ ہار جائیں گے. Agreed. Wonderful. Thank you very much, Hamza Naz, for your time, support and love. You were amazing and superb in the whole session. آپ کا بھی بہت شکریہ آج کے ایپیسوڈ دیکھنے کا. میں امید کرتا ہوں کہ آج کے ایپیسوڈ آپ کو پسند آئی ہوگی. حمزہ ناز سے ہمارے ساتھ ایک بہترین HR پروفیشنل اور سائیکالوجسٹ, انہوں نے ہمیں بتایا کہ ہم اگر لوگوں پہ ٹرسٹ کرنا چاہیں تو کیا پیرامیٹرز ہونے چاہیے, اور اگر کبھی ٹرسٹ ڈیفیسٹ آ جائے تو اس ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو کس طرح سے ختم کیا جا سکتا ہے. اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا تاکہ ہم بھی امپروو کر سکیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ عنقریب ایک نئی ایپیسوڈ ایک نئی ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا. تھینک یو.